نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرا نام حکیم قاری عرفان سعید السعید دواخانے سے حاضر ہوں ناظرین امید ہے آپ بالکل خیریت سے ہوں گے اور اپنے گھروں میں خوش خرم ہوں گے آج کا جو میرا موضوع ہے وہ ہے دشمن کی زبان بندی کس طرح کی جائے بعض دفعہ شرارتی اور خبیث قسم کے انسان موجود ہوتے ہیں وہ انسانوں کی شکل میں شیطانی عمل کرتے ہیں اور پریشان کرتے ہیں تو اس کے لیے ان سے جان کس طرح چھڑائی جائے اور ان کی زبان کس طرح بند کی جائے بہت غلیظ باتیں کرتے ہیں لہٰذا ایسے دوستو آپ یاد رکھیں ان کی زبان بند کرنی ہے تو یہ عمل کریں اس وظیفے سے انشاءاللہ آپ کا مخالف خود ہی خاموش ہو جائے گا آپ کو تکلیف نہیں ہوگی اور اس کو بھی تکلیف نہیں ہوگی لیکن وہ جو شرارتیں اور مختلف قسم کے پروپیگنڈے بناتا ہے تو انشاءاللہ اس سے باز آ جائے گا یہ عمل آپ ضرور کریں میری طرف سے تمام دوستوں کو اس کی اجازت ہے سب سے پہلے آپ حسب توفیق صدقہ کریں اور اس کے بعد صرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں اور اس کے بعد یہ آیت پڑھیں انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون اس کے بعد سورۃ الکوثر اس طرح پڑھنی ہے انا اعطیناک الکوثر ذہن ابتر دماغ ابتر دل ابتر فصلی لربک وانحر ذہن ابتر دماغ ابتر دل ابتر ان شانئک هو الابتر ذہن ابتر دماغ ابتر دل ابتر آخر میں تین دفعہ ابتر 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 کہیں یہ آپ 21 دفعہ یا 11 دفعہ صبح و شام یہ عمل کریں انشاءاللہ اس سے دشمن کی زبان بند ہو جائے گی آپ کو سکون ملے گا اور آپ کی پریشانی کم ہوگی اگر اس کے پڑھنے میں یا آپ کو کوئی چیز اس سے پوچھنی ہے مجھ سے تو آپ ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کر کے ہم سے مزید رہنمائی لے سکتے ہیں ہمارا واٹس اپ نمبر ہے 03017723133 امید ہے آج کی میری یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی اور قیمتی معلومات آپ کو بروقت ملتی رہے اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اللہ حافظ